بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امام حسن علیہ السلام سے شاہ روم نے پوچھا کہ وہ کون سی مخلوق ہے جس کو اللہ نے پیدا کیا مگر وہ رحم مادر سے نہیں نکلی؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا، وہ سات مخلوق ہیں، حضرت آدم علیہ السلام، حضرت حوا علیہ السلام، گوسفند حضرت ابراہیم علیہ السلام، ناقہ حضرت صالح علیہ السلام، جنت کا سانپ، وہ کوا جسے اللہ نے زمین کھودنے کے لیے بھیجا، اور ابلیس لعنت اللہ علیہ۔